جب کوئی شخص اصولوں سے وفا کرتا ہے، در اصل سنت عباس ادا کرتا ہے، زندگی ہے ہی فقط وہ جو وفا پر گزرے، حق پہ کٹ کر ہی کوئی حق ادا کرتا ہے، چاند تارے ہی نہیں جھکتے فقط وجہ تعظیم، دن میں کئی بار فلک خود بھی جھکا کرتا ہے، تیرے علم کی سلامی کے لیے تاجدار وفا حسین رب سے بلندی کی دعا کرتا ہے، تجھ کو جو مانے باب الحوائج والا ناز ہو اپنے عقیدے پہ صدا کرتا ہے، تم نے سکھلا دیا ہے حق کو ادا کرنا ہمیں، تیری وفاؤں پہ خود ناز خدا کرتا ہے۔